बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रसीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का ख़त है नए दो जजेस की तैनाती के हवाले से, वो तो आप सुन ही चुके होंगे, लेकिन आपके जहन में ये सवाल ज़रूर गया होगा कि ये लड़ाई है क्यों। क्योंकि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जजेस के जो दो ग्रुप्स हैं उनमें जो लड़ाई है वो शिद्दत अख्तियार कर गई है। अब इस लड़ाई के पस पर्दा मामला क्या है, इस पूरे मामले के अंदर जो साबिका चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी हैं और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का क्या किरदार है, किस तरह से इनका घोला हुआ गंद अभी तक चलता आ रहा है और अभी तक वही लड़ाई जो है वो चल रही है। असल कहानी जो इस पूरे पस मंज़र के अंदर है वो पहली बार आपके सामने मंजर आम पर रखने लगा हूँ, लेकिन इस पूरी कहानी से पहले आपसे दरख्वास्त करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल वर्सेस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ग्रुप, यानी ये जो लड़ाई है ये जस्टिस बंदियाल और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के दरमियान नहीं, बल्कि आप ये कह लें कि ये लड़ाई जो है वो सीनियरिटी बा मुकाबला मेरिट की लड़ाई है। यानी कि जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल हैं वो मेरिट की बात करते हैं और जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हैं वो सीनियरिटी की बात करते हैं। इस पूरे मामले को समझने के लिए थोड़ा सा पीछे जाना होगा। जब साकिब निसार साहब, खोसा साहब, गुलजार साहब और उमर अता बंदियाल साहब ये इकट्ठे थे, ये वो ग्रुप है जो ये चाहता है कि तमाम के तमाम जो फैसले हैं वो मेरिट पर हों। फैसले जो भी तैनातियां हों वो जो जजमेंट्स होती हैं, जो कि ये नीचे फैसले अपने देते हैं जजेस, उसकी क्वालिटी के ऊपर हो कि ये जज जो है ये किस क्वालिटी का फैसला दे रहा है, ये इसका कैलिबर कितना है, ये कितना सोच सकता है, समझ सकता है और कितना लॉ के हिसाब से ये चीज़ों को जो है वो जस्टिफाई कर सकता है। लेकिन दूसरी तरफ जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ग्रुप है वो कहता है कि मेरिट के बजाय जो है वो सीनियरिटी की बुनियाद पर जजेस को सुप्रीम कोर्ट के अंदर तैनातियां की जाएं और उनको सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है वो लेके आया जाए। अब ये जो पूरा तनाज़ा है, इस तनाज़े के पसे पर्दा भी एक कहानी है। वो कहानी क्या है? दरअसल उसके लिए हमें जाना होगा चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के दौर में, जब इफ्तिखार चौधरी ने हाई कोर्ट्स में अपना दिल भर के, दिल खोल के आप कह सकते हैं कि सियासी जो तैनातियां थी उनको और जो सियासी वकला की जो सियासत है उसकी बुनियाद पर कई एक नालायक जजेस जो थे वो भर्ती किए थे। और वो जजेस हैं जिन्होंने सालाहा साल लाहौर हाई कोर्ट में बैठ के काम किया, और उनमें से मैं आपको कईयों के नाम बताऊंगा इस वीडियो में जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में बैठे हैं। लेकिन उन जजेस ने वहां पे बैठने के बावजूद अब तक कोई एक भी रिपोर्टेड जजमेंट नहीं लिखी। और एक तो ऐसे चीफ जस्टिस साहब भी हैं, एक सूबे के चीफ जस्टिस हैं वो, जिन्होंने 3 साल से वो वहां पे उस ओहदे पे बैठे हैं, लेकिन एक भी रिपोर्टेड जजमेंट नहीं है कि आप कह सकें कि ये जजमेंट उनकी रिपोर्ट हुई है। यही हाल अगर आपने देखना है तो आप लाहौर हाई कोर्ट आ जाएं। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर आपने देखा होगा कि नून लीग और जो कंपनी के जजेस थे वो बड़ी ताकत में थे एक वक्त में, और ये वही जजेस थे जिनसे नून लीग और कंपनी अपने फैसले लिखवाती थी। और फैसले ये जजेस नहीं लिखते थे, बल्कि वो तमाम के तमाम फैसले कंपनी के और नून लीग के वकला लिखा करते थे, जो सिर्फ जज साहब का जो रीडर था वो पकड़ा दिया करता था कि ये जी जज साहब ने फैसला लिखा है। आप खुद हाल देख लें कि किस तरह से ये पूरे मामला चलते हैं। और पिछले दिनों की बात है, कोई पुरानी बात नहीं कर रहा कि एक जज साहब, मैं अब उनका नाम नहीं लूंगा क्योंकि तौहीन अदालत का फिर आपको पता मामला आ जाएगा। उन जज साहब के बारे में ये खबर लीक हुई थी कि उन्होंने जो फैसला दिया था वो फैसला किसी और ने नहीं लिखा था, बल्कि नून लीग के एक वकील जो आजकल सेनेटर हैं उन्होंने लिख के दिया था और उन्होंने कहा था कि जी ये फैसला आपने सुनाना है। ये हाल चल रहा था लाहौर हाई कोर्ट का। तो इससे भी थोड़ा सा पीछे अगर जाएं तो कहानी पहुंच जाती है 2008 के अंदर। 2008 में जस्टिस उमर अता बंदियाल, खोसा साहब और साकिब निसार साहब लाहौर हाई कोर्ट के जज थे।
یہ وہ ججز تھے جنہوں نے پی سی او کے تحت تو حلف نہیں لیا تھا، لیکن پیپلز پارٹی کی حکومت آنے کے بعد یہ ججز بن گئے تھے، دوبارہ حلف لے کر جج بن گئے، کیونکہ پی سی او میں مشرف نے بھی، بلکہ معذرت یہاں میرے سے ایک فیکٹ کی غلطی ہو گئی، مشرف کے دور میں پی سی او کے تحت بھی حلف لیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی حکومت آنے کے بعد کیونکہ قابلیت کی بنیاد پہ یہ ججز تھے تو انہوں نے دوبارہ جو ہے وہ حلف لیا اور دوبارہ جج بن گئے، اور پھر یہ افتخار چودھری گروپ سے الگ ہو گیا، کیونکہ افتخار چودھری کا بھی ایک گروپ تھا نا، لیکن چودھری افتخار جو تھے وہ اپنے آپ کو ڈان سمجھتے تھے اور انہیں غصہ آیا، اور انہوں نے نون لیگ کی خواہش اور اپنے ہی غصے میں لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس خواجہ شریف کو سپریم کورٹ پروموٹ نہیں کیا، بلکہ ثاقب نثار کو سپریم کورٹ لے آیا۔ اس نے کہا کہ ثاقب نثار کو میں چیف جسٹس بننے دوں گا لاہور ہائی کورٹ کا، اور ویسے بھی اگر ثاقب نثار بن جاتا تو نون لیگ سے اس وقت فیصلے نہیں آنے تھے، اور اس وقت نواز شریف سٹے پہ تھے، وہ بھی میں آگے جا کے آپ کو سٹوری جو ہے وہ سناتا ہوں۔ جس کے بعد جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ شہباز شریف کو بھی فیور دی، شہباز شریف کو سٹے دیا گیا، اور اس وقت خواجہ شریف نے شریفانہ انصاف کی وہ آپ کہہ لیں کہ لائن لگائی جو کہ پہلے تاریخ میں ہمیں اس طرح کی کوئی چیز نہیں ملتی۔ البتہ ہم نے دیکھا کہ افتخار چودھری صاحب نے کھوسا کو بھی چیف جسٹس نہیں بننے دیا اور سپریم کورٹ لے آئے۔ اس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال بڑے خوش قسمت تھے کہ وہ 2 سال چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بن گئے، اور یہ بنیادی طور پر یہ پورا گروپ جس کا میں نے ذکر کیا ہے یہ افتخار محمد چودھری کا اینٹی گروپ تھا۔ دوسری طرف ہے افتخار چودھری کی باقیات، جس کے اندر قاضی صاحب ہیں، جسٹس منصور ہیں، جسٹس یحییٰ ہیں، جسٹس مندوخیل ہیں، یہ سب جو ججز ہیں ان کو افتخار چودھری صاحب نے لگایا تھا، اور جسٹس منصور اور جسٹس یحییٰ تو قابل جج ہیں، البتہ جو جسٹس مندوخیل ہیں وہ اتنے ایک نالائق جج ہیں کہ جس نے اب تک کوئی ایک آپ بتا دیں نکال کے کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ انہوں نے لکھا تھا، کوئی ایک فیصلہ آپ کو جو ہے وہ نظر نہیں آئے گا ان کا۔ اور قاضی صاحب ویسے ذہنی طور پہ انسٹیبل ایک آدمی ہے، آپ ان کا ٹیسٹ کروا کے دے سکتے ہیں۔ خیر، اطہر من اللہ اور افتخار چودھری اطہر من اللہ صاحب جو ہیں وہ افتخار چودھری صاحب کی ریٹائرمنٹ کے فوراً بعد جج لگ گئے تھے، ان کا کردار بھی اس وقت آپ کے سامنے جو ہے وہ آ چکا ہے۔ اس پوری صورتحال کے بعد جو ہے وہ اصل کہانی شروع ہوتی ہے جب ثاقب نثار صاحب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بنے تو انہوں نے افتخار چودھری کے نالائق ججوں کا راستہ روکا، اور افتخار چودھری کے وکلا کے جو چیمبر تھے ان سے نالائق ججز کو لگانے کا سلسلہ جو ہے وہ بند کر دیا گیا۔ اس سے افتخار چودھری کی باقیات کو بہت تکلیف ہوئی۔ قاضی کے 2 ڈرامے بھی قاضی صاحب کے جو ہے وہ اسی وقت شروع ہوئے، کیونکہ چیف جسٹس صاحب کا چیف جسٹس افتخار چودھری نے کہا کہ آپ ڈرامے شروع کر دو۔ اس کے بعد جسٹس کھوسا، جسٹس گزار اور پھر بندیال نے بھی یہی پالیسی جاری رکھی۔ ان چاروں چیف جسٹس کا موقف تھا کہ ججوں کو ان کے فیصلوں کی کوالٹی دے کر سپریم کورٹ پروموٹ کرنا چاہیے، نہ کہ سینیورٹی دے کے، لیکن افتخار چودھری کی باقیات جو تھی وہ یہ سمجھتی تھی کہ سینیورٹی ہی واحد چیز ہے جس کی بنیاد پر سپریم کورٹ کے اندر جو ججز ہیں انہیں لے کے آنا چاہیے۔ لیکن تحریک انصاف کی حکومت اور اس سے پہلے اگر آپ بات کریں کہ 2017 اور 18 میں چونکہ ثاقب نثار گروپ کی جوڈیشل کمیشن میں اکثریت تھی تو جج میرٹ پر پروموٹ ہوتے رہے، جن میں جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک، محمد علی مظہر، شاہد وحید اور حسن رضوی جو ہیں وہ شامل تھے۔ آگے بڑھنے سے پہلے ذرا یہاں پہ جوڈیشل کمیشن کے بارے میں آپ معلومات لے لیں۔ جوڈیشل کمیشن 9 ممبران پر مشتمل ہوتا ہے، جس میں 4 چیف جسٹس صاحب ہوتے ہیں، 4 سینئر ترین ججز ہوتے ہیں، ایک سابق جج ہوتے ہیں، ایک سینئر وکیل ہوتا ہے، اور اٹارنی جنرل اور وزیر قانون شامل ہوتے ہیں۔ اپریل 2022 تک بندیال صاحب کو جوڈیشل کمیشن میں بھی اکثریت تھی تو ججوں کی تقرری میرٹ پر ہوتی رہی۔ اپریل 2022 تک بندیال صاحب کو جو ہے وہ یہ اکثریت رہی ان کی، لیکن اس کے بعد ریجیم چینج آپریشن ہوا اور صورتحال یکسر تبدیل ہو گئی۔ ہم نے دیکھا اب کیونکہ حکومت قاضی فائز عیسیٰ کی گینگ اور ان کے حمایتیوں کی ہے تو جوڈیشل کمیشن میں بیلنس 3-6 سے قاضی گینگ کے حق میں ہے، یعنی 6 ووٹ جو ہے وہ قاضی صاحب کے پاس ہیں اور 3 ووٹ جو ہیں وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے پاس ہیں۔ اب قاضی صاحب کا جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا گینگ ہے اس کو مسئلہ یہ ہے کہ اگلی حکومت تحریک انصاف کی ہوئی تو پھر پاکستان بار کونسل، اٹارنی جنرل اور وزیر قانون کے ووٹ بیلنس قاضی گینگ کے خلاف کر دیں گے، اور قاضی گینگ مرضی سے نالائق ججز کو نہیں لگا سکے گا اور اپنی مرضی کے فیصلے نہیں لے سکے گا۔ تو الیکشن روکنا اس وقت قاضی صاحب کے گینگ کے سروائیول کے لیے بے حد ضروری ہے۔ جج نہ لگانے کے سبب اعظم نذیر تارڑ گروپ کی وکلا سیاست بھی تقریباً ختم ہو چکی ہے، کیونکہ ان کی واحد طاقت وکلا میں یہی تھی کہ یہ جج لگوا کر مرضی کے فیصلے لیتے تھے۔ وہ طاقت ختم ہونے کے بعد اب یہ سب بے وقت ہے اور وہ وقت واپس چاہیے جو نون لیگ کے اقتدار میں ہونا ضروری ہے اور اقتدار میں لانے کے لیے بھی یہ ضروری ہے۔ یہی اصلی مسئلہ ہے قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی گینگ کا، لہٰذا یہ لڑائی میرٹ اور سینیورٹی کی ہے،
نہ کہ کوئی ذاتی لڑائی ہے۔ اسی لوگ سے اجازت دیجیے مجھے، اپنا خیال رکھے، اپنے ارد کے لوگوں کا خیال رکھے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھے۔ اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔